الله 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 لك فضل كرم وإحسان سي رمضان المبارك بخير وعافية اللہ تعالیٰ نے گزروایا اور رمضان کے بعد چونکہ آپ سے گفتگو ہو رہی ہے تو اگرچہ دیر سے ہی صحیح لیکن میری طرف سے آپ تمام سننے والوں کو عید کی مبارک ہو اور روزوں کی بھی مبارک ہو اور جن ہمارے بھائی بہنوں سننے والوں نے توبہ کی ان کو توبہ کی بھی مبارک ہو کہ توبہ پر اللہ تعالیٰ یوں کر دیتا ہے جیسے آج ماں کے پیٹ سے جنم لیا ہو. عام طور پر ہم اللہ کی رحمت کے بارے میں بہت تھوڑا جانتے ہیں, بلکہ یقیناً انسان تھوڑا ہی جانتا ہے اس کی ہر صفت کے بارے میں, وہ لامحدود ہے ہم محدود ہیں, لیکن لاشعور میں ہم نے اللہ کو دنیا کے بادشاہوں کی طرح سمجھا ہوا ہے کہ جیسے وہ سخت گیر ہیں اور پکڑنے والے مار دھاڑ والے. اللہ تو کرم ہی کرم ہے, رحم ہی رحم ہے, البتہ اس کا انصاف قانون ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ام نجعل المتقین کالفجار یہ بتا دیا کہ میں تقوی والے اور نافرمان کو برابر نہیں کر سکتا, لیکن نافرمان کے لیے کتنا خوبصورت راستہ بتایا, ان تابوا فانا حبیبہم سبحان اللہ, کہ اگر وہ توبہ کر لیں تو اسی وقت میں ان کا محبوب بن جاتا ہوں. تو اللہ کی رحمت وسیع ہے اور انسان گنہگار ہے, جب کبھی خطا ہو اس پہ باقی نہیں رہنا چاہیے, فوراً توبہ کرنی چاہیے. میرا اللہ اپنے فضل و کرم سے معاف کرنے میں بہت طاقت رکھتا ہے اور بہت خوش ہوتا ہے. تو خیر ضمناً بات آ گئی, اللہ تعالیٰ نے ہمیں شوال کی مہلت دی ہے, شوال کا مہینہ دیا ہے, اور اللہ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طفیل اس امت کے لیے بہت آسانیاں بہت نرمیاں کر دی ہیں. رمضان میں روزہ تمام فرائض ایک فرض 70 کے برابر ہو جاتا ہے اور ایک نفل فرض کے برابر ہو جاتا ہے. اس طرح اس امت کو اللہ تعالیٰ نے بہت نوازا ہے. تو بلکہ جب یہ آیت آئی من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا, جو ایک نیکی کرے گا ہم 10 دیں گے, تو یہ ایک عالمی قانون تھا جو ہر امت کے لیے تھا. اس پر ہمارے نبی نے عرض کی یا اللہ زد امت, کہ اللہ میری امت کو کچھ زیادہ ہو جائے, یعنی مطلب یہ تھا کہ یہ تو آدم علیہ السلام سے عیسیٰ علیہ السلام تک قانون چلا آ رہا ہے, تو میری خصوصیت ہے میری وجہ سے میری امت کی کچھ خصوصی رعایت ہو جائے. تو اللہ تعالیٰ نے اس پر دوسری آیت اتاری, من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعف له اضعافا کثیرا, مجھے قرضہ کون دیتا ہے میں اسے کئی گنا کر کے واپس کروں. اس پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کیا اللہ زد امت, یا اللہ کچھ اور زیادہ فرما. اللہ نے تیسری آیت اتاری, مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم, کہ میرے محبوب چلے آپ کی امت میں سے جو میرے نام پر ایک روپیہ خرچ کرے گا میں اس کے عوض میں 700 گنا اس کو دوں گا, 700 گنا اس کی نیکی لکھی جائے گی, یعنی ایک خرچ 700 کے برابر. تو ایک پر 700 تو بہت زیادہ ہے, لیکن میں قربان جاؤں شفقت رسول پر محبت رسول پر اپنی امت کے لیے. آپ نے پھر کہا اللہم زد امت, اللہ میری امت کو اور زیادہ عطا فرما. تو اس پر اللہ تعالیٰ نے پھر یہ آیت اتاری, انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب, چلے میرے محبوب آپ سے ضرب تقسیم کیا کرنا, ہم آپ کی امت کے صبر والوں کو بے حساب دیں گے. اس بے حساب رحمتوں میں سے ایک رحمت شوال کے 6 روزے ہیں, کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من صام رمضان ثم اتبع 6 من شوال فکأنہ صام السنۃ کلہا, جس شخص نے رمضان کے روزے رکھے اور پھر شوال کے 6 روزے رکھے اس کے پیچھے, اور ثم کا لفظ بتاتا ہے کہ یہ 6 روزے اکٹھے نہیں ہیں, 30 دن میں 6 روزے ہیں. بعض دوستوں کو یہ تکلیف محسوس ہوتی ہے 6 اکٹھے رکھنے میں, اور کئیوں کے ذہن میں بھی بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ شاید یہ 6 اکٹھے رکھنے ہیں,
رمضان کی طرح ایسا نہیں. ثم ثم کا مطلب ہوتا ہے کہ اس پورے مہینے میں یکم سے 29 کے 30 کے دوران جو 6 روزے رکھ لے گا تو پورے سال کے روزے رکھنے کا اسے اجر مل جائے گا. کہ 6 روزے اور یہ 36 ہو گئے اور سال کے دن ہیں 360 ہیں, تو 36 روزوں کے بدلے میں 360 روزے رکھنے کا اللہ تعالیٰ اسے اجر نصیب فرمائیں گے. اور پھر یہ جو قرآن کی فضیلت الصائمین والصائمات, روزہ رکھنے والے مرد, روزہ رکھنے والی عورتیں جو کثرت سے روزہ رکھتے ہیں وہ تو اپنی جگہ پر ان کا اجر بے شمار ہے, لیکن جو تھوڑا کر کے بھی کثرت والوں کے ساتھ ہو جائے, ان کا شریک ہو جائے, ان کی برکتیں اس کو مل جائیں, تو اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ جو یہ شوال کے 6 روزے رکھ لیتا ہے تو ایسا جیسے اس نے پورے سال کے روزے رکھ لیے, اور سارے سال کا وہ روزے دار ہے. اور وہ جو جنت کے 8 دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے جس کا نام ہے ریان, تو وہ صرف روزے والوں کے لیے کھولا جائے گا, اور جو اس میں سے گزر جائیں گے وہ دروازہ بند کر دیا جائے گا. تو یہ جو خواتین, جو حضرات, جو جوان, جو چھوٹے بڑے, یہ پورے سال کا اجر لینا چاہیں مختصر وقت میں تھوڑی مشقت کے ساتھ, تو یہ 6 روزے اگر رکھ لیے جائیں تو پورے سال کے روزہ دار کہلانے کا اللہ تعالیٰ اجر نصیب فرما دیتا ہے. یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طفیل ہمیں یہ سہولتیں ملی ہیں جو میرے مالک نے ہمیں عطا فرمائی ہیں, اور ان کا پھر کوئی حد و حساب نہیں, کوئی شمار نہیں. اس لیے ایک دفعہ موسیٰ علیہ السلام نے اس امت کے جب فضائل سنے تو کہنے لگے یا اللہ یہ امت تو مجھے ہی دے دے, تو اللہ نے کہا نہیں موسیٰ, یہ میرے محبوب کی امت ہے جو سب سے آخر میں آنے والے ہیں. اس امت کی نبیوں نے تمنا کی کہ یہ امت ہمیں دے دی جائے, لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمارا نصیب بنایا کہ ہمیں جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا امت ہی بنایا. اور ساری سہولتوں کے بعد اور ساری آپ کے طفیل جو نعمتیں ملی ہیں, اس کے بعد ایک ایسی نعمت ہے جس کو سوچنا چاہیں تو کوئی کنارہ کوئی نہیں. آپ نے فرمایا کہ اللہ نے ہر نبی کو ایک دعا کا حق دیا کہ میرے محبوب, میرے نبی یہ دعا ہے, میں ایک دعا کا آپ کو حق دیتا ہوں, جو مانگیں گے ہم وہ کر دیں گے. تو آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک ہر نبی کو اللہ نے ایک دعا کا اختیار دیا, ہر نبی نے وہ دعا مانگ لی, اللہ نے قبول فرما کے ویسا ہی کر دیا جیسا اس نبی نے چاہا یا رسول نے چاہا. جب ہمارے نبی کی باری آئی تو اللہ نے فرمایا میرے محبوب آپ کو بھی ایک دعا کا اختیار ہے, آپ بھی مانگیں. تو آپ نے کہا یا اللہ ٹھیک ہے, میں نے اختیار آپ کا قبول کیا, لیکن میں یہ دعا یہاں نہیں مانگوں گا, میں یہ دعا قیامت کے دن اپنی امت کے گناہگاروں کی بخشش کے لیے مانگوں گا, اور میں اس کو اپنی امت کی شفاعت کے حق میں اس دعا کو استعمال کروں گا. یہ آپ کی رحمتوں میں سے بہت بڑی رحمت, ہر رحمت بہت بڑی ہے, آپس میں مقابلہ کیا جائے بہت بڑی ہے. پھر آپ کی شفاعت کا مل جانا کتنی بڑی رحمت ہے, پھر پل صراط پہ آپ کھڑے ہوں گے امت کو گزارنے کے لیے کتنی بڑی نعمت ہے, حوض کوثر کا آپ کے ہاتھوں پانی مل جانا کتنی بڑی نعمت ہے, آپ کے ساتھ جنت میں داخلہ ہونا. آپ نے فرمایا اہل جنت کی 120 صفیں, اس میں سے 80 صفیں میری امت کی ہیں, 40 صفیں باقی امتیوں کی ہیں, اور سب سے پہلے میں جنت میں داخل ہوں گا. سارے نبیوں پر جنت حرام ہے جب تک میرا قدم نہ پڑ جائے, اور ساری امتوں پر جنت حرام ہے جب تک میری اوپر نہ چلی جائے. اور میں کہا سب سے پہلے جنت میں داخل ہوں گا بلال میری اونٹنی کی رسی پکڑ کے میرے ساتھ ہوگا, میرے لیے دروازہ کھلے گا, اور میرے ساتھ سب سے پہلے میری امت کے غریب لوگ داخل ہوں گے, باقی لوگ بعد میں داخل ہوں گے. سب سے پہلے میری امت اندر جائے گی, اس کے بعد باقی امتیں داخل ہوں گی. یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کی طفیل جو ہمیں نعمتیں ملی ہیں وہ میں نے مختصر ذکر کی ہیں چند ایک, ان میں سے یہ 6 روزے بھی ہیں. جو دوست, جو مرد, جو حضرات, جو خواتین مستورہ رکھنا چاہیں ان کے لیے بہت بڑی فضیلت ہے سارے سال کے روزے دار ہونے کا, اللہ تعالیٰ انہیں اجر نصیب فرمائے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں اور کی توفیق بخشے. السلام علیکم.